سفر میں پھر شادیاں کرنے سے اوائڈ کیا جاتا ہے، نیا کاروبار شروع کرنا ہو تو نیا کاروبار شروع کرنے سے اوائڈ کیا جاتا ہے. تو ہم یہ دیکھیں گے کہ دین اسلام میں بدشگونی کی کیا حیثیت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ بدگمانی گناہ ہے، بدشگونی شرک ہے، یعنی برا شگون لینا شرک ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص برے شگون کی وجہ سے کسی کام سے رک گیا، جیسے اپنے لیے یہ سوچتے ہیں کہ میں نے اگر سفر کا ارادہ کیا اور شگون برا ہے تو مجھے سفر نہیں کرنا چاہیے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کوئی ایسے کام سے رک گیا اس نے شرک کا ارتکاب کیا. جی شادی کے لیے بھی لوگ بدشگونی لے لیتے ہیں، جیسے سفر کے مہینے میں بہت زیادہ بدشگونیاں لی جاتی ہیں، جیسے یہ ایسا مہینہ ہے جس میں شادیاں نہیں کرنی چاہیے اور جس میں کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو آپ پہلی بار کر رہے ہوں، کیونکہ اس مہینے میں سارے ہی کام خراب ہوتے ہیں. تو یہ بدشگونیاں جو ہیں درست نہیں ہیں. تو مسلمان بدشگونی اور بدفعلی لیتے ہوئے اپنے ارادے کو منحوس سمجھتا ہے، بلکہ مستقبل کے امور اور نفع و نقصان کو اللہ کے سپرد کرتا ہے اور اپنے ارادے کی تکمیل کی طرف گامزن رہتا. ہمارے لیے کیا لائحہ عمل ہے؟ ہم کیا کریں؟ اللہ سے امید وابستہ کریں اور اللہ سے حسن ظن رکھ کر اپنا کام جاری رکھیں. تو اللہ سے حسن ظن رکھنا ہی اچھی فال لینا. بدشگونی کے موقع پر بعض اوقات فرسودہ خیالات انسان کو گھیرے میں لے لیتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ انسان اللہ پر بھروسہ کرے اور اپنا کام جاری رکھے، کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر اعتماد کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اللہ پر اعتماد ضروری ہے اور باقی وسوسوں کو دل و دماغ سے باہر نکال کر پھینک دینا چاہیے، کیونکہ اللہ کی تقدیر ہے اور اللہ سے مدد مانگنے والا کبھی نامراد نہیں ہوتا. اور اتنی پیاری بات ہے جو سورہ طلاق میں ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے. یقین رکھے اللہ راستہ بناتا ہے، اللہ تعالیٰ انسان کو وہاں سے بچاتا ہے جہاں سے اس نے گمان بھی نہ کیا. اور اللہ رب العزت نے فرمایا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس نے گمان بھی نہ کیا. اس لیے اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے. اور رسول اللہ نے فرمایا یہ بدشگونی ایسی چیز ہے جسے لوگ اپنے سینوں میں تو محسوس کرتے ہیں لیکن یہ ان کو اپنے کاموں اپنے منصوبوں سے نہ روکنے پائے. یعنی ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل میں کوئی وہم آ جائے، وہم آ سکتا ہے لیکن اللہ پر بھروسہ کریں. جب اللہ پر بھروسہ کریں گے آپ کے وسوسے نکل جائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا کر دے گا انشاءاللہ.